Yeah.
كربلاء سے بھی پہلے زینب تھے آج پہلو میں میری اما کے میرا بھائی نہ سو سکا بابا آج پہلو میں میری اما کے میرا بھائی نہ سو سکا بابا کربلا میں نہ سو سکے گدڑ کربلا میں نہ سو سکے گدڑ ہوگا غازی نہ قاسم اکبر ہے کیا بات آ گیا لوگو کربلا سے بھی پہلے زینب پہ ہے کیا بات آ گیا کربلا سے بھی پہلے زینب پر بھائی کیا بات آ گیا لوگو کربلا سے بھی پہلے زینب پر بھائی کیا بات آ گیا لوگو کربلا سے بھی پہلے زینب پر آج پہلو میں میرے ہم میرا بھائی نہ سو سکا بابا آج پہلو میں میری اما کے میرا بھائی نہ سو سکا بابا کربلا میں نہ سو سکے گی بہن کربلا میں نہ سو سکے گی بہن ہوگا غازی خود
هاي تیرے جگر کے ٹکڑوں پر بہن تیری نثار اے بھیا کیسی قسمت ہے تیری زینب کی کیسی قسمت ہے تیری زینب کی پیر برسا دیا ہے میت پر ہائے کیا بات آ گیا لوگوں کربلا سے بھی پہلے زینب پر ہائے کیا بات کربلا سے دل پہلے زینب پر ہائے کیا بات آ گیا لوگوں کربلا سے موسيقى